إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا، قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. حضرات گرامی قدر، سورة الجن کی تفسیر جاری ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قل اے میرے پیغمبر کہہ دیجئے، انما ادعو ربی، کہ بے شک میں تو پکارتا ہوں اپنے رب کو. یہ انما کلمہ حصر ہے، اور کلمہ حصر میں جو کلام ہے وہ محصور ہو جاتا ہے کہ اس کے سوا اور کوئی مشن نہیں سوائے اس ایک مشن کے کہ بے شک میں تو پکارتا ہوں اپنے رب کو اور اسی کی طرف سب کو دعوت دیتا ہوں. یہ بات اصل میں مشرکین کے طرز عمل پر آپ نے فرمائی، یا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان سے کہو. دونوں قراتیں ہیں اور دونوں قراتیں سبعیہ ہیں، یعنی قل بھی ہے اور قالا بھی. قال انما ادعو ربی، اگر قالا ہو تو یہ بات نبی علیہ السلام نے کہی کفار کے رویے پر، کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے اور کفار آپ کو دیکھتے تو ان کا بس نہیں چلتا تھا، وہ چاہتے تھے کہ ہم جمع ہو کر نبی علیہ السلام پر ٹوٹ پڑیں اور نعوذ باللہ آپ کو ختم کر دیں. تو اس کے جواب میں یہ آیت کریمہ، اگر قالا ہو تو یہ بات ان کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ انما ادعو ربی، کہ میں تو اپنے رب کو پکارتا ہوں اور پکارتا رہوں گا، یہ میرا مشن ہے، اس سے کبھی باز نہ آؤں گا. تم چاہے جو مرضی پلاننگ کر لو، سازشیں کر لو، لیکن میں اس مشن کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا. اور اگر قل ہو، قل انما ادعو ربی، تو پھر اللہ تعالیٰ کا امر ہے
کہ ان کفار سے آپ کہہ دیں کہ جو بھی تم سازشیں کر رہے ہو تو یہ اللہ تعالیٰ کو پکارنا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، یہ میرا مشن ہمیشہ جاری رہے گا اور قائم رہے گا. اس کو پکارنا اس کے امر سے، اللہ تعالیٰ کی توحید کا قبول کرنا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، صرف اسی کو پکارنا، اس کے علاوہ کسی اور کو نہ پکارنا، یہ سب اللہ کے امر سے ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین و بذلک امرت لا شریک له و بذلک امرت. کہ میرا سب کچھ اللہ کے لیے، یعنی زندگی اور پھر موت بھی اور بدنی عبادتیں، مالی عبادتیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا امر ہے، ان اس کی عبادت کرنا کو ذوقی عقیدہ نہیں ہے بلکہ اللہ کے امر سے ہے، اور اس کی توحید کی قبولیت اور اس کی عبادت پر قائم رہنا اس کے امر سے ہے. تو تم جو چاہیں سازشیں کرو، میں اللہ کے امر پر قائم ہوں اور اس کو پکارتا رہوں گا اور پکار رہا ہوں، اور کبھی اس پکارنے کے معاملے کو نہیں چھوڑوں گا. ولا اشرک بربی احدا، اور میں نہیں شریک مقرر کرتا بہی اس کے ساتھ، نہیں اللہ کے ساتھ، احدا کسی کو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہوں اور اس کو پکارتا رہوں گا، اس کے ساتھ کوئی شریک مقرر نہیں کروں گا، نہ کرتا ہوں اور نہ کروں گا. تو یہاں جو عقیدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا اللہ تعالیٰ کے امر سے، وہ قابل غور ہے کہ توحید کا معاملہ نفی اور اثبات کے ساتھ ہے. چنانچہ انما ادعو ربی، یہ اثبات ہے، جہاں ایک چیز ثابت ہو رہی ہے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کو پکارنا اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، یہ اثبات ہے. اور ولا اشرک بہ احدا، یہ نفی ہے، اسی کو پکاروں گا، پکارتا رہوں گا اور اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ٹھہراؤں گا، کوئی شریک مقرر نہیں کروں گا. تو یہ ہے مکمل عقیدہ توحید، نفی و اثبات ہے. نفی اور اثبات کی ان دو بنیادوں کے بغیر توحید مکمل نہیں ہوتی. یہ سمجھ لیں کہ توحید کے دو ارکان ہیں، ایک رکن نفی ہے، اللہ تعالیٰ کے سوا ہر معبود کا انکار، ہر معبود کی نفی، اور ایک رکن اثبات ہے، صرف اللہ رب العزت کا اثبات کہ وہی عبادت کے لائق ہے، وہی رب ہے اور کوئی رب نہیں ہے، وہی الہ ہے اور کوئی الہ نہیں ہے، اور وہی اپنے تمام اسماء و صفات کے لائق ہے، وہ اسماء و صفات کسی اور کے نہیں ہیں. تو پورا جو توحید کا عقیدہ ہے نفی اور اثبات کے ساتھ ہے. تو آیت کریمہ اسی عقیدے کی ترجمانی کر رہی ہے. چنانچہ فرمایا کہ قل، آپ ان سے کہہ دیجئے، جو آپ کی عبادت کو دیکھ کر سازشیں کرنے میں مصروف ہیں اور ان کا جی چاہتا ہے کہ سارے مل کر آپ پر حملہ کر دیں اور نعوذ باللہ آپ کی زندگی کا خاتمہ کر دیں، تو کہہ دیجئے کہ بے شک میں تو پکارتا ہوں اپنے رب کو اور اس کو پکارتا رہوں گا، ولا اشرک بربی احدا، اور میں نہیں شریک مقرر کرتا کہ ہی اس کے ساتھ احدا کسی کو بھی. تو توحید نفی و اثبات ہے. فرمایا کہ قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، اور ساتھ یہ کہہ دیجئے کہ بے شک میں
انی بے شک میں لا املکو نہیں ہوں مالک نہیں اختیار رکھتا لکم تمہارے لیے ضرن کسی نقصان کا ولا رشدن اور نہ کسی نیکی اور بھلائی کا نہ کسی فائدے کا. نبی علیہ السلام اپنی ذات کا تعارف کرا رہے ہیں. یہ سارا اختیار اللہ کے پاس ہے, نفع اور نقصان اللہ کے پاس ہے, نافع اور ضار اللہ کی ذات ہے. کوئی مخلوق ساری مل کر بھی کسی کو نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتی, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس کو کچھ نصیحتیں کی تھیں, ان میں کچھ اعتقادی باتیں بھی تھیں کہ اگر یہ ساری خلق جمع ہو جائے تمہیں کوئی فائدہ پہنچانے کے لیے تو فائدہ نہیں پہنچا سکتی جب تک اللہ کا امر نہ ہو, اور اگر ساری کائنات جمع ہو جائے تمہارا کوئی نقصان کرنے کے لیے تو نقصان نہیں کر سکے گی جب تک اللہ کا امر نہ ہو. اور اللہ اپنا امر فرما چکا ہے, تقدیر میں لکھ چکا ہے, جف القلم بما ہو قائم, جو کچھ ہونے والا ہے اسے لکھ کر قلم خشک ہو چکی. تو نبی علیہ السلام اپنی ذات کا تعارف پیش کر رہے ہیں کہ میں نہیں ہوں مالک تمہارے لیے نہ کسی نقصان کا اور نہ کسی بھلائی کا. یہ ضرن اور رشدہ دونوں اسم نکرہ ہیں اور نفی کے نیچے آئے ہیں, تحت نفی ہیں. اور نکرہ اسم اگر نفی کے سیاق میں ہو تو اس میں عموم ہوتا ہے. یہاں معنی یہ کریں گے کہ میں تمہارے لیے کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں, وہ نقصان چھوٹا ہو بڑا ہو, مالی ہو جانی ہو, انفرادی ہو اجتماعی ہو, کسی نقصان کا, وہ نقصان ایک ذرے کے بقدر ہو یا ایک پہاڑ کے بقدر ہو, میں کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں تمہارے لیے, اور نہ کسی بھلائی کا. یہ بھی نکرہ ہے, نفی کے سیاق میں ہی, اس میں بھی عموم ہے. اور نہ ہی میں کسی بھلائی کا مالک ہوں, بھلائی چھوٹی ہو بڑی ہو, مالی ہو جانی ہو انفرادی ہو اجتماعی ہو, نہ کسی نقصان کا مالک ہوں نہ کسی بھلائی کا مالک ہوں. نفع نقصان اللہ کے ہاتھ میں, وہی نافع ہے اور وہی ضار ہے. قل, اور یہ بھی کہہ دیجیے, انی لن یجیرنی من اللہ احد, بے شک میں لن یجیرنی ہرگز مجھے پناہ نہیں دے سکتا اللہ تعالی سے احد کوئی بھی. اللہ تعالی اگر مجھے پکڑنا چاہے تو اس کی پکڑ سے مجھے چھڑا کر کوئی پناہ نہیں دے سکتا. معنی اس کی پکڑ کا اندیشہ اور خوف تمام نیک لوگوں کو ہوتا ہے اور ہوتا تھا, حتیٰ کہ انبیاء بھی. صالح علیہ السلام نے کہا تھا, فَمَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ أَصَيْتُهُ, اگر میں اللہ کی نافرمانی کر بیٹھا تو کون میری مدد کرے گا, کون مجھے بچائے گا اور چھڑائے گا. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, اے حبیب آپ کہہ دیں وہ آپ ہمارے حبیب ہیں ہمارے خلیل ہیں, یہ آپ کے القاب ہم نے دیے ہیں, آپ خلیل اللہ بھی ہیں حبیب اللہ بھی ہیں, مگر صاحب یہ کہہ دو کہ اگر مجھ سے اللہ کی نافرمانی ہو گئی تو میں بھی اللہ کے عذاب کے لپیٹے میں آ سکتا ہوں, اللہ مجھے پکڑ لے, جب پکڑے گا تو کوئی چھڑا نہیں سکے گا. تو آپ کہہ دیجئے انی لن یجیرنی, کہ بے شک میں ہرگز مجھے پناہ نہیں دے سکتا, من اللہ, اللہ سے
اس کی پکڑ سے احدن کوئی بھی. پھر مشرقین مکہ نے نبی علیہ السلام کو ایک پیشکش کی تھی کہ آپ نے ایک بڑی دعوت پیش کر دی, دنیا کو ہلا کے رکھ دی, اور دنیا آپ کی مخالف ہو چکی, ہم بھی آپ کے مخالف ہیں, تو ایسا کریں کہ ابھی بھی اس دعوت سے رجوع اختیار کر لیں, بعد آ جائیں, ہم آپ کو پناہ دیں گے, یہ وعدہ ہے, کوئی آپ کا نقصان نہیں کر سکے گا, کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا, ہم آپ کو پناہ دیں گے. تو اس کا جواب کہ تم کیا پناہ دے سکتے, اگر میں اس مشن کو چھوڑ دوں تو مجھے اللہ سے پناہ دینے والا کون ہے, اس کی پکڑ سے چھڑانے والا کون ہے؟ تو میں خود کہہ دوں انی لن یجیرنی من اللہ احد, کہ بے شک میں, مجھے اللہ سے کوئی پناہ نہیں دے سکتا, کوئی پناہ دینے والا نہیں ہے, اگر مجھے پکڑ لے ولن اجد من دونہ ملتحدا, اور ہرگز میں نہ پاؤں گا اس کے علاوہ ملتحدا کوئی ملجا, کوئی جائے پناہ, کوئی جائے پناہ نہیں. اللہ اگر پکڑے گا کوئی جائے پناہ نہیں. یہ ان کفار کو جواب دیا گیا کہ تم کیا پناہ دو, کیا تمہاری طاقت کا مستوی ہے جس مشن کو چھوڑنے کا کہہ رہے ہو, اگر وہ چھوڑ بیٹھوں تو اللہ کی پکڑ سے مجھے کون چھڑائے گا, اللہ تعالیٰ کے امر کے مقابلے میں کون مجھے پناہ دے گا؟ ان ساری آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ایک اپنے اختیار کو واضح کر دیا کہ میرا کتنا اختیار ہے اور کیا چیز میری ملکیت میں, کیا واضح کیا اپنے تعلق سے بھی اور لوگوں کے تعلق سے بھی, کہ نہ تو تمہارا کوئی نفع نقصان کا مجھے اختیار ہے یہ لوگوں کے تعلق سے, اور نہ اپنے بارے میں اختیار ہے, کوئی جائے پناہ نہیں. اگر میں تمہارے کہنے پہ مشن چھوڑ دوں تو ملجا اور ماوا اللہ کی ذات, نہ تمہارے لیے نہ کسی نفع نقصان کا مالک ہوں, نہ اپنے لیے, نافع و ضار اللہ کی ذات ہے, نفع نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے, جس کو چاہے نفع پہنچا دے, جس کو چاہے نقصان پہنچا دے یا نقصان سے بچا لے, یہ سارے فیصلے اللہ کے ہیں, یہ سارے اختیار اللہ تعالیٰ کے ہیں, اور میرے پاس کوئی اختیار نہیں. جب اشرف الخلائق اور سید ولد آدم یہ ان کے اختیار کا معاملہ ہے, تو پھر کون مائی کا لال کھڑا ہوگا کسی اختیار کا دعویٰ کرنے والا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جن جن کو پکارتے ہو میرے سوا سب کو جمع کرو, وہ جو قوم نوح سے لے کر قیامت کی آخری دیواروں تک جتنے معبودان باطل سب اکٹھے ہو جائیں تو ایک کتمیر کے مالک نہیں, کتمیر کھجور کو نہیں, نہ کھجور کی گٹھلی کو, بلکہ کھجور کی گٹھلی کو توڑا جائے تو اندر ایک باریک سا دھاگا ہوتا ہے, اس دھاگے کے بھی مالک نہیں. اور اللہ رب العزت آسمانوں کا, زمینوں کا, شمسی اور قمری نظام کا, پوری کائنات کا مالک ہے. اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کسی کا رتبہ ہے مخلوقات میں تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کے اختیار کا عالم آپ نے سن لیا, نہ اپنی ذات کے لیے کوئی اختیار ہے نہ کسی اور کے لیے, دونوں باتیں واضح کروں. ہاں الا بلاغ من اللہ ورسالاتہ, یہ الا حرف استثناء ہے, اور استثناء کا تعلق پیچھے جو آیت گزری لا املک, اس سے اس کا تعلق ہے. لا املک معنی کہ میں کسی چیز کا مالک نہیں, کوئی اختیار میرے پاس نہیں,
اگر کوئی اختیار ہے تو وہ کیا ہے؟ بلاغ من اللہ، پہنچانا اس دین کا، قرآن و حدیث کا، من اللہ، اللہ کی طرف سے، یہ میری ڈیوٹی ہے. کسی کو نفع دینا نقصان دینا میری ڈیوٹی نہیں ہے، نہ مجھے یہ اختیار حاصل. جو اختیار میرے پاس ہے وہ دین کی دعوت پہنچانے کا ہے بطور ایک ذمہ داری کے. جب دعوت پہنچا دو تو اس دعوت کی تاثیر بھی میرے ہاتھ میں نہیں، اس کے نتیجے کا بھی مالک نہیں. اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. اے میرے پیارے پیغمبر، آپ جو دعوت دیتے ہیں اس دعوت کے نتیجے میں جو آپ کے پیارے ہیں جن کی ہدایت آپ چاہتے ہیں، آپ انہیں بھی ہدایت نہیں دے سکتے، ان کی ہدایت کا بھی اختیار آپ کے پاس نہیں، یہ اختیار صرف اللہ کے پاس. ولیکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے چاہے ہدایت. من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له. جس کو اللہ ہدایت دے دے کوئی اس کو گمراہ نہیں کر سکتا، جس کو اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. تو الا بلاغ من اللہ، میرے پاس کوئی اختیار نہیں. ہاں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچانا یہ ایک ذمہ داری مجھے سونپی گئی، یہ ڈیوٹی میرے پاس ہے. میں پہنچاتا ہوں، دعوت دیتا ہوں، دن کو چاہوں، رات کو چاہوں، افراد کو چاہوں یا ایک فرد کو چاہوں، دعوت دیتا ہوں. یہ اختیار مجھے اللہ نے دیا ہے، مگر دعوت کی تاثیر بھی میرے ہاتھ میں نہیں. اللہ تعالیٰ جس کو چاہے ہدایت دے دے، اس کا فیصلہ، اس کا امر. تو الا بلاغ من اللہ، مگر پہنچا دینا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے دین کو، اس کی شریعت کو، ورسالات ہی اور اس کے پیغامات کو. یہ واو عاطفہ رسالات کا عطف بلاغن پر ہے، اور رسالات ہی منصوب ہے ظاہر ہے، تاکہ نیچے کسرہ ہے جو علامت نصب ہے. یہ اختیار میرے پاس ہے انہیں پہنچانے کا، بطور ایک ڈیوٹی کے، بطور ایک منصب اور ذمہ داری کے، کیونکہ میں رسول اللہ ہوں. رسول اللہ کا کام اللہ کے دین کو پہنچانا، اس مشن پر تا حیات قائم رہنا. لیکن پہنچانے کے بعد کیا ہوگا وہ اختیار میرا نہیں. ایک ہے پہنچانا اور ایک ہے بات کو دل میں داخل کرنا. میرا کام پہنچانا ہے، اپنی آواز کو، اپنی دعوت کو بندوں کی سماعت تک، اور سماعت سے نیچے دل میں بات اترنی ہی نہیں اترتی، وہ اللہ کا اختیار. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. لیکن ایک بات سن لو، اگر دعوت پہنچا دی تو ماننا پڑے گا، جو نہیں مانے گا بلکہ نافرمانی کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی، فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ، بے شک اس کے لیے جہنم کی آگ ہے، خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، ہمیشہ رہیں گے اس میں. ابداً ہمیشہ، یہ ابداً تاکید ہے خالدین کی، اس میں ہمیشہ رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ ہمیشہ. یہ بڑی سخت وعید ہے کہ دعوت پہنچانا، توحید بیان کرنا میرا مشن ہے، توحید کو دل میں داخل کرنا اللہ کی توفیق ہے. مگر تم یہ بات سن لو، اگر میں دعوت توحید دوں اور تم قبول نہ کرو تو اس کی سزا سن دو، فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمْ، اس شخص کے لیے جہنم کی آگ، خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، ہمیشہ اس میں رہیں گے. یا لفظ اشکال یہ کہ لہو واحد کی ضمیر ہے اور آگے خالدین جمع ہے، دونوں کا مرجع ایک ہے، من يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمْ خَالِدِينَ فِيهَا. تو خالدین کا تعلق بھی من کے ساتھ ہے، تو لہو واحد ہے، ضمیر واحد ہے، اور خالدین جمع ہے. اس لیے کہ من یہ لفظاً واحد ہے لیکن معنی جمع ہے.
تو لفظی اعتبار سے لہو واحد کی ضمیر آ گئی, اور اس کے معنی کے اعتبار سے خالدین جمع کا صیغہ آ گیا. من موصولہ, اس میں یہ دونوں چیزیں موجود ہیں. لفظ کو دیکھا جائے تو یہ واحد ہے اور معنی جمع کا بھی دیتا ہے. تو لہو واحد کی ضمیر لفظی رعایت سے, اور خالدین جمع کا صیغہ من کے معنی کی رعایت سے, اشکال نہیں ہے. حتی اذا رأوا ما یوعدون فسیعلمون من اضعف ناصرا واقل عددا, حتی کہ جب وہ دیکھ لیں گے, کیا دیکھ لیں گے, ما یوعدون, جو ان سے وعدہ کیا جاتا تھا, جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے, جب یہ کفار دیکھ لیں گے, مشرقین دیکھ لیں گے وعدہ کیا, عذاب کا دنیا میں یا آخرت میں. یہاں دونوں مراد, دنیا میں بھی عذاب آ سکتا ہے اور قیامت کا عذاب تو ہے ہی ہے. دنیا میں عذاب کی جھلک میدان بدر میں آئی اور بڑی ان کی رسوائی ہوئی, بڑی ان کی تذلیل ہوئی, بڑے ان کو دعوے تھے, اپنی طاقت کے گھمنڈ تھے, ناز تھا, مگر 70 سنادید قریش قتل ہوئے. یہ معمولی دن نہیں تھا, اس کو قرآن نے یوم الفرقان کہا ہے, بڑا عظیم دن, 70 سنادید قریش قتل ہوئے. عذاب کی جھلک دیکھی تم نے, تو فرمایا کہ جب دیکھیں گے وہ جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے, فسیعلمون, تو ان قریب وہ جان لیں گے, من اضعف ناصرا, کون ہے زیادہ کمزور بیتوار مددگار کے, واقل عددا, اور کون ہے انتہائی کم بیتوار تعداد کے. آج وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم غالب, ہماری تعداد, ہمارے پاس طاقت, ہمارے پاس وسائل, ہمارے پاس اسلحہ, ہمارے پاس سواریاں, یہ باتیں کرتے ہیں, اپنی طاقت پہ گھمنڈ, بہت ناز ہے. لیکن انتظار کرو, تم بھی انتظار کرو, ہم بھی دیکھتے ہیں, جب اللہ تعالیٰ کا فائدہ آ گیا تمہارے عذاب کے تعلق سے, پھر تم سے پوچھیں گے کہ کس کی تعداد کم ہے اور کس کی طاقت کم ہے, کون آج طاقتور ہے اور کون غالب ہے. اس دن فیصلے کی باتیں ہوں گی. تو حتی اذا رأوا ما یوعدون, حتیٰ کہ جب دیکھیں گے وہ جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے, فسیعلمون, تو ان قریب جان لیں گے وہ کہ کون ہے زیادہ کمزور باعتبار مددگار کے, اور کون ہے زیادہ کم باعتبار تعداد کے, میں یا تم. دیکھ لو آج, یہ ہماری تعداد کم تھی اور تمہاری زیادہ تھی, ہماری طاقت کم تھی اور تمہاری زیادہ تھی. تو آج جو جنگ ہوئی, جنگ بدر, نتیجہ اس کا دیکھ لو, اب خود ہی فیصلہ کر لو کہ کون اللہ کی توفیق سے زیادہ طاقتور ہے اور کون اللہ کی توفیق سے غالب آنے والا ہے. یہ پروردگار کے فیصلے, یا پھر اس کا مصداق قیامت ہے, حتیٰ کہ جب قیامت قائم ہوگی, اور قیامت کا فائدہ ان کے ساتھ موجود ہے کہ قیامت قائم ہوگی, حساب و کتاب دینا پڑے گا. جب قیامت قائم ہوگی اور دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کے فیصلے, جہنم کی طرف روانہ ہوں گے اور تم جنت کی طرف جاؤ گے, اب بات کرو کہاں ہے وہ طاقت, کہاں ہے وہ تعداد, کہاں وہ سارے ناز اور گھمن, اب بات کرو کہ کون ہے زیادہ کمزور باعتبار مددگار کے, ہم یا تم. تمہارا راستہ جہنم کا طے ہو چکا, ہمارا جنت کا طے ہو چکا, تو پھر کمزور کون ہے اور غالب کون ہے؟ تعداد کی کمی کا شکوہ کس کو ہے اور کس کو نہیں ہے؟ اس دن فیصلے ہو جائیں. یہ فیصلہ بدر میں تو ہو گیا, قیامت کے فیصلے باقی ہیں. جب قیامت قائم ہوگی تو اس ساری عدالت کا انہیں سامنا کرنا پڑے گا, اور اللہ رب العزت کے فیصلوں کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا, اور پھر ان کو ماننا پڑے گا
کہ کون جو ہے وہ غلبے اور طاقت میں ہے اور کون نہیں ہے، کس کے پاس اچھی تعداد اور کس کے پاس نہیں ہے، پھر ان کو یہ سارا اعتراف کرنا پڑے. قل ان ادری اقریب ما توعدون ام یجعل له ربی امدا. قل کہہ دیجئے، ان ادری نہیں جانتا میں، یہاں پر ان نافیہ ہے، ان بمعنی ما ہے، ان شرطیہ بھی ہوتا ہے اور ان نافیہ بھی ہوتا ہے، دونوں معنی دیتا ہے. اور یہ سیاق کلام سے سمجھ آئے گا کہ یہاں ان شرطیہ ہے یا نافیہ ہے. تو یہاں سیاق کلام یہ بتا رہا ہے کہ ان نافیہ ہے، نہیں جانتا میں اقریب ما توعدون، کہ کا قریب ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی قیامت، قیامت کا وقوع، یعنی قیامت کا وقوع قریب ہے. ام یجعل له ربی امدا، یا مقرر کرے گا میرا رب اس کے لیے امدن کوئی مدت. مجھے معلوم نہیں ہے کہ تم سے جو وعدہ کیا جاتا ہے قیامت کے وقوع کا، وہ وقوع قریب آ چکا یا اللہ تعالیٰ اس کا آگے کوئی وقت مقرر کرے گا. یہ وقت تو مقرر ہے اللہ کے علم میں، تقدیر میں لکھا ہوا، اور وہ اللہ کا فیصلہ ہم تک پہنچے گا جب وہ وقت آ جائے گا. تو مجھے معلوم نہیں ہے، کچھ نہیں جانتا میں قیامت کا وقوع کب ہوگا. قریب ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، الجنت اقرب الى احدکم من شراک نعلی والنار مثل ذلک، کہ جنت تم سے تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی قریب ہے اور جہنم بھی اتنے ہی فاصلے پر. اللہ تعالیٰ کا فرمان، انا انذرناکم عذابا قریبا، یہ عذاب دور نہ سمجھو، قریب ہے، یعنی قیامت کا وقوع بھی قریب ہے اور یہ عذاب بھی قریب ہے. تو یہ آیت کریمہ کہ میں نہیں جانتا کہ تم سے جو وعدہ کیا جاتا ہے یعنی قیامت کے وقوع کا، وہ قریب ہے یا دور، نزدیک ہے یا دور. یہاں ایک اشکال ہے کہ قیامت کا قریب ہونا تو اللہ کے نبی کو معلوم تھا، پھر یہ کیوں کہا کہ میں نہیں جانتا قریب ہے یا دور ہے؟ آپ کا ارشاد گرامی، بعث تو انا بساعت کا ہاتھیں، آپ نے دو انگلیوں سے اشارہ کر کے بتایا، یعنی سبابہ اور وسطی انگلیوں سے، کہ مجھے بھیجا گیا ہے اور میں اور قیامت اس طرح ہے، قریب ہے، یعنی قیامت میرے بعد آئے گی. تو قیامت کا وقوع قریب ہے، جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہیں، تو اس کا قرب تو آپ کو معلوم ہے. تو یہاں کیوں بتایا، یہ کیوں کہا گیا کہ میں نہیں جانتا قیامت قریب ہے یا دور ہے؟ اصل میں قرب اور مقدار قرب یہ دو مختلف چیزیں ہیں. یہ بات آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کا وقوع قریب ہے دنیا کی طرف دیکھتے ہوئے، یہ جو آپ کا دور تھا جس میں آپ موجود تھے، تو ایک زمانہ ماضی جو گزر گیا اور ایک زمانہ مستقبل جو آنے والا ہے، یہ بات آپ جانتے تھے کہ جو آنے والا وقت ہے وہ کم رہ گیا ہے گزرے وقت کی وجہ سے، اس لحاظ سے یہ قرب آپ کو معلوم ہے. جو دنیا گزر چکی وہ زیادہ ہے اور جو باقی رہ گئی وہ کم ہے. یہ ایک قرب کی حقیقت آپ کو معلوم تھی کہ دنیا کا آنے والا وقت کم رہ گیا، گزرا وقت زیادہ ہے، لیکن وہ آنے والے وقت کی مقدار آپ کو معلوم نہیں کتنا قریب ہے. تو قرب تو آپ کو معلوم ہے لیکن قرب کی مقدار آپ کو معلوم نہیں، وہ صرف اللہ کے پاس، اور کوئی نہیں جانتا. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، اللہ تعالی عالم الغیب ہے. یہ عالم الغیب مرفوع ہے، ربی سے بدل ہے، ام یجعل له ربی امدا، اور ربی فاعل یجعل کا اس لیے مرفوع ہے. تو عالم الغیب ربی سے بدل ہے، میرا رب جو کہ عالم الغیب ہے،
غیر سے مراد ہر وہ چیز جو مخلوقات سے غائب ہو, جو مخلوقات کے حواس خمسہ ہیں, نہ ان کو نظر آئے, نہ ان کو سنائی دے, نہ ان کو محسوس ہو, نہ اس کی خوشبو یا بدبو ان تک پہنچتی ہو. کیونکہ یہ جو چیز حواس سے جانی جا سکے وہ چیز حاضر ہے. مثلا کوئی چیز چکھ کر اس کا ذائقہ آپ معلوم کر لیں, پتہ چل جائے گا کیا چیز ہے. چھو کر آپ پتہ کر لیں یہ کیا چیز ہے, دیکھ کر پتہ چل جائے گا, سن کے پتہ چل جائے گا. تو حواس خمسہ میں جو چیز موجود ہے وہ حاضر ہے, اور جو چیز حواس خمسہ سے غائب ہے وہ آپ سے غائب ہے. اور اس غائب کو اللہ جانتے, ہم نہیں جانتے. علم غیب اللہ کے پاس ہے, کسی اور کے پاس نہیں ہے. لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله, حسر کا انداز ہے, کہہ دو آسمانوں اور زمینوں کی کوئی مخلوق غیب نہیں جانتی سوائے اللہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ ہی عالم الغیب, اور کوئی نہیں, نہ کوئی فرشتہ, نہ کوئی نبی, اور نہ یہ نجومی, نہ یہ کاہن, کوئی غیب نہیں جانتی. غیب کا علم صرف اللہ کے پاس. تو عالم الغیب, میرا رب عالم الغیب ہے, غیب کو جاننے والا ہے. فلا یظہر علی غیبہ احدا, بس نہیں وہ ظاہر کرتا اپنے غیب پر کسی کو بھی. اللہ تعالیٰ کا غیب علم اللہ تعالیٰ کے پاس, اللہ اس علم کو کسی پر ظاہر نہیں کرتا, نہ اس غیب کا کسی کو پہنچاتا ہے. وہ خالق کائنات کے راز ہیں, وہ خالق کائنات کا علم ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے, اس میں کوئی شریک نہیں. اللہ تعالیٰ کے علم غیب میں کسی کو شریک کرنا یہ عقیدہ کفر ہے. جو بندہ کہے کہ فلاں بھی غیب جانتا ہے, فلاں بھی عالم الغیب ہے, اس کا یہ عقیدہ کفر ہے, کوئی غیب نہیں جانتا. ہاں الا من ارتضى من رسول, اللہ تعالیٰ اپنے غیب پر کسی کو ظاہر نہیں کرتا مگر جسے پسند کر لے, من رسول, کسی رسول کو چن لے اپنی رسالت کے لیے. ظاہر ہے کہ رسول اللہ کا پسندیدہ بندہ ہے, تو اللہ اپنے رسول پر بعض امور غیب ظاہر فرماتا ہے. مثلا وحی رسول سے غائب ہے, اللہ بھیجتا ہے. دین کے احکام رسول سے غائب ہیں, اللہ وہ احکام بھیجتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے امور غیب بتائے, پورا دین بتایا, قرآن بتایا, حدیثیں بتائیں, جو سب اللہ کے پیغمبر سے غیب تھے. انبیاء سابقین کے واقعات بتائے, آدم علیہ السلام کا قصہ بتایا, نوح علیہ السلام کا, ابراہیم علیہ السلام کا, یوسف علیہ السلام کا, اسماعیل علیہ السلام کا, موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کا, قوم عاد کے واقعات, قوم ثمود کے واقعات, اصحاب مدین کے واقعات, سارے غیب تھے اللہ کے پیارے پیغمبر سے. اللہ تعالیٰ نے ان سارے امور غیب کی اپنے پیغمبر کو اطلاع دی. پھر مستقبل کی بہت سی خبریں, بہت سے واقعات اور احداث اللہ تعالیٰ نے بتائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. علامات قیامت بتائیں, علامات قریبہ, علامات بعیدہ, اور وہ 10 علامتیں خاص طور پہ جو قیامت کے وقوع کے قریب ظاہر ہوں گی, جیسے دجال کا نکلنا, عیسیٰ علیہ السلام کا نزول, اور زمین میں 3 خصف, ایک مشرق میں, ایک مغرب میں, اور ایک جزیرہ عرب میں, یاجوج و ماجوج وغیرہ وغیرہ. یہ سارے امور غیب جو اللہ تعالی نے اپنے پیغمبر کو بتائے. قیامت کب قائم ہوگی یہ نہیں بتایا, یہ علم اللہ کے پاس. لیکن ما بعد القیامت, جنت, جہنم, پل صراط, میزان, عوض کوثر, میدان محشر, موقف اور وقوف, اللہ تعالیٰ پر پیشی, یہ سارے امور بتائے. یہ امور غیب ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے غیب پر کسی کو ظاہر نہیں کرتا, لیکن جس چیز کی ضرورت ہو بتانے کی, امت کی رہنمائی کے لیے,
لوگوں کی ہدایت اور فائدے کے لیے اللہ وہ باتیں اپنے پیغمبر کو بتاتا ہے تاکہ پیغمبر کے ذریعے وہ پیغام امت تک پہنچ سکے اور امت نصیحت قبول کرنے کی طرف آئے, گمراہی سے نکل سکے اور ہدایت کے راستے کو اپنا سکے. تو اللہ من ارتضى من رسول, مگر جسے اللہ تعالیٰ پسند کر لے رسول کو, اس رسول پر امور غیب اللہ تعالیٰ ظاہر کرتا ہے تاکہ امت تک وہ پیغام پہنچتا رہے اور امت کی رہنمائی ہوتی رہے. اور جس رسول کو اللہ تعالیٰ امور غیب کی اطلاع دیتا ہے, اپنی وحی بھیجتا ہے, اپنے پیغامات پر بھیجتا ہے, اپنے احکام نازل فرماتا ہے, تو فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ رَصَدًا, بے شک وہ یسلک چلاتا ہے, بھیج دیتا ہے, لگا دیتا ہے, من بین یدہ اس کے آگے, ومن خلف اور اس کے پیچھے, رصدًا محافظ نگران, جو گھات میں رہتے ہیں, مراد ملائکہ, کہ اللہ جس رسول کا انتخاب کر لے اور امور غیب یعنی وحی کے لیے چن لے, تو صرف اللہ رب العزت وحی اتارنے پر اکتفا نہیں کرتا, یہ امور غیب کی خبر دینے پر اکتفا نہیں کرتا, بلکہ فرشتوں کی ایک جماعت اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کی حفاظت پر اور نگرانی پر مامور کرتا ہے, تاکہ نبی کو جو وحی بھیجی, جو علم بھیجا, اس میں کسی کا تدخل نہ ہو, دخل اندازی نہ ہو, وہ علم محفوظ ہو, کوئی جرت نہ کر سکے نبی تک پہنچنے کی اور نبی کے علم کو تبدیل کرنے کی یا اس علم کو سلب کرنے کی. تو خالی اللہ رب العزت وحی نہیں اتارتا, بلکہ وحی کی حفاظت کے لیے یسلک من بین یدیہ, وہ چلاتا ہے اس نبی کے آگے, اس کے سامنے, اور من خلف اور اس کے پیچھے, چاروں طرف رصد فرشتوں کی جماعت کو بطور نگران کے اور بطور محافظ کے. لِجَعْلَمَ أَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. کہ اللہ رب العزت اس نبی کے آگے پیچھے بطور محافظ فرشتوں کی جماعت بھیجتا ہے جو مستقل نبی کے ساتھ رہتی ہیں, اور یہ شیاطین ابلیس وغیرہ جو نبی کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں تو فرشتے ان کی اپنے نبی کی حفاظت کرتے اور ان کو پہنچنے نہیں دیتے, ان کو پہنچنے نہیں دیتے. اس میں فرشتوں کی جماعت کے دو فائدے ہیں, جو نبی کے ساتھ مامور ہیں ان کے دو فائدے ہیں, ایک ہے نبی کی حفاظت قبل البیان, یعنی وہی اللہ کے پیغمبر تک پہنچ گئی, اور قبل البیان اس وہی کی حفاظت ہو تاکہ کاہن اس کو اچت نہ لیں, شیاطین اس کو اچت نہ لیں, اور بیان سے قبل وہ وہی کاہنوں تک پہنچا دیں. جیسے اس سے قبل جاہلیت کے دور میں وہ آسمانوں سے خبریں اچکا کرتے تھے اور کاہنوں کو بتایا کرتے تھے, تو فرشتوں کی یہ جماعت مامور ہے تاکہ کوئی شیطان قبل البیان نبی تک پہنچ نہ سکے, اور اس سے جو وحی اتری ہے فرشتے کے ذریعے جبریل کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس وحی کو سن کر اپنے کاہنوں تک پہنچا نہ دیں. پہلے ایسا ممکن نہیں ہے, پہلے ایسا کرتے تھے کسی حد تک, اب وحی اترتی ہے پوری حفاظت کے ساتھ, جبریل امین سب سے قوی اللہ کی مخلوق اور ملائکہ کے جنوں میں آتے ہیں, چاروں طرف نور پھیلا ہوتا ہے اور وہی اللہ کے پیغمبر کو دے کر جاتے ہیں, اور فرشتے چاروں طرف موجود ہیں, کسی شیطان کو ہمت نہیں کہ قریب پہنچ کر وہی کو سن سکے اور اچھا کر اپنے کاہن تک پہنچا سکے. یہ فرشتوں کی حفاظت ہے. اور بعد البیان بھی جب نبی کو وہی مل گئی, اب نبی وہ بیان کرے گا اپنی امت کے لیے,
تو فرشتے وہاں بھی حفاظت کے لیے مامور ہیں تاکہ ابلیس آگے بڑھ کر اس وحی کے الفاظ میں کوئی تبدیلی پیدا نہ کرے. الا للہ دین الخالص, اللہ کا دین دین خالص ہے, اس میں کوئی کمی بیشی ممکن نہیں ہے. اور یہ جیسا اترا ویسا ہی نبی تک پہنچتا ہے, اور ویسا ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری امانت کے ساتھ فرشتوں کی حفاظت میں اس دین کو آگے سناتے ہیں اور پہنچاتے ہیں تاکہ دین میں کوئی ملاوٹ نہ ہو. تو ان لوگوں کے لمحہ فکریہ ہے جن کے پاس دین موجود ہے, کتاب و سنت موجود ہے, مگر پھر بھی اپنی رائے اور اپنے جو قیاسات اور خرافات ان باتوں کو دین میں شامل کرتے ہیں, اپنے ذاتی فتوے, ذاتی ملفوظات اور دین کا حلیہ بگاڑ دی. اللہ تعالیٰ نے کس طرح اس دین کو خالص رکھا اور دین کے خالص رہنے کے لیے کیسے کیسے اقدام کیے. جبریل کا انتخاب کیا جو سب سے قوی اللہ کے فرشتے ہیں, اور جبریل کو پوری حفاظت سے وحی دی, اور جبریل ملائکہ کے ساتھ اس وحی کو لے کر اترتے اور اللہ کے پیغمبر تک پہنچاتے, اور اس وحی کی حفاظت کے لیے مستقل نبی اسلام کے آگے پیچھے ملائکہ موجود ہیں تاکہ کوئی ابلیس اور کوئی شیطان اپنی کاروائی کر کے قبل البیان اس وحی کو اچک کر اپنے کاہن تک نہ پہنچا دے اور معاملہ مخلوط نہ ہو جائے, اور بعد البیان بھی کوئی تبدیلی کی ہمت نہ کرے, اور جو اللہ کا دین اوپر سے اترا پورا خالص رہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خالص رہے. تو وہ انسان جو اپنے آپ کو مفتی سمجھتے ہوئے اس دین میں دخل اندازی کرتے ہیں, اپنی رائے داخل کرتے ہیں, اپنی ذاتی سوچ اور فکر داخل کرتے ہیں, اور دین کو جو ہے وہ اپنی ملاوٹوں سے اس کے حلیے کو بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کا کردار بڑا بھیانک ہے. تبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن کہیں گے کہ سوحکن سوحکن لمن غیر بعدی, کہ جبریل جو حوض کوثر کی طرف آ رہے ہیں جام کوثر پینے کے لیے, انہیں تم نے کیوں گرفتار کر لیا؟ جبریل کہیں گے انک لا تدری ما حدثوا بعدک, آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیسی کیسی بدعتیں جاری کی. یہ بدعتی ٹولہ ہے, اس دین میں دخل اندازی کرنے والا, اور دین میں اپنی باتیں شامل کر کے اس کے حلیے کو بگاڑنے والا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ سوحکن سوحکن لمن غیر بعدی, دور کر دو انہیں, دور کر دو جن لوگوں نے میرے بعد میرے دین کو تبدیل کرنے کی سازش کی. تو بڑا مکروہ فعل ہے, اور یہ فرمان اللہ تعالیٰ کا لمحہ فکریہ کہ اللہ رب العزت اپنے نبی کو وہی بھیجنے پر صرف اکتفا نہیں کرتا کہ وہی بھیج دی, اب نبی جانے اس کا کام جانے, نہیں, اس کی حفاظت کا پورا انتظام ہے. مستقل فرشتوں کی جماعت نبی کے ساتھ کھڑی ہے اور قائم ہے تاکہ کوئی ابلیس اس میں دخل اندازی نہ کر سکے, کسی ایک لفظ کو اچک نہ سکے, کسی ایک لفظ کو تبدیل نہ کر سکے. اور اللہ رب العزت کا دین جو آسمانوں سے اترا بذریعہ وحی, وہ پوری طرح خالص رہے اور اس میں کوئی ملاوٹ نہ ہونے پر. لِيَعْلَمَ أَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. ہم نے فرشتوں کو بطور نگران اور محافظ اپنے پیغمبر کے ارد گرد کیوں کھڑا کیا, کیوں معمور کیا؟ لِيَعْلَمَ, تاکہ جان لے. وہ کون جان لے؟ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان قد ابلغوا رسالات ربهم, کہ ان ملائکہ نے, ان سارے محافظین نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے پوری امانت کے ساتھ, پوری حفاظت کے ساتھ, کسی تبدیلی, کسی تغیر تبدل کے بغیر پہنچا دیے. یہ ان مخفف من المثقلہ, اصل میں انا ہو ہے, اور ہو ضمیر انا کا اسم ہے, اور قد ابلغوا پورا جملہ اس کی خبر ہے, تاکہ یعنی ملائکہ بطور محافظ مقرر کیے, اور یہ ملائکہ ساتھ موجود ہے حفاظت کے لیے تاکہ کوئی شیطان دخل اندازی نہ کر سکے اور کوئی تبدیلی نہ کر سکے, تاکہ میرے نبی کو علم ہو جائے کہ بالکل صحیح ٹھیک کہ دین خالص اللہ تعالیٰ کے پیغامات ان تک پہنچ گئے ہیں بغیر کسی تبدیلی کے, بغیر کسی سازش کے. بعض مفسرین لیعلم کا فاعل ابلیس کو قرار دیا, ابلیس جان لے کہ ان ملائکہ نے, اللہ تعالیٰ کی ان نگرانوں نے, ان محافظوں نے
پیغام اللہ کا صحیح صحیح ٹھیک ٹھیک پہنچا دیا. ایک تو ابلیس کا کردار تھا جو اپنے چیلے اوپر بھیجتا تھا تاکہ آسمانوں کی خبریں اچھ کو, اور وہ بیٹھے رہتے اور کبھی کبھار کوئی بات اللہ تعالیٰ کی حکمت ان کی سماعت تک پہنچ جاتی اور اپنے کاہنوں کو آ کر بتا دیتے, اس میں 10 جھوٹ شامل کر کے اور وہ 100 جھوٹ شامل کر کے آگے بتاتے. تو جھوٹ کا پلندہ یہ ہے ابلیس کا معاملہ اپنے کاہنوں کے تعلق سے, اللہ تعالیٰ کی وحی یا اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے تعلق سے ابلیس کی سازشیں, اور آج جو ہم نے نظام بنایا جبریل امین کے ذریعے وحی کا نزول, ملائکہ کی جماعت کا ساتھ ہونا, چاروں طرف نور کا پھیلنا اور مستقل فرشتوں کا نگران مقرر ہونا, ابلیس کو پتہ چل جائے کہ یہ ہے وحی کا طریقہ اور یہ ہے خالق کائنات کے پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کا معاملہ. تم بھی کچھ کرتے رہے ہو, تم کیا کرتے رہے, کیسے کیسے جھوٹ گھڑتے رہے, اور ایک کوئی فیصلہ اگر سن لیتے اس میں 100 باتیں شامل کر کے اللہ کی مخلوق کو گمراہ کرتے, اور یہاں جتنے بھی فیصلے اللہ کے پیارے پیغمبر لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں اور جو بھی کتاب و سنت پیش کرتے ہیں اس میں ان کی اپنی کوئی چیز نہیں ہوتی, وہ سارے فیصلے اللہ تعالیٰ کے ہوتے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, اور یہ میرا حبیب اپنی خواہش سے بات نہیں کرتا بلکہ جو بات کرتا ہے وہ اللہ کی وحی سے ہوتی. اور یہ تمہارا معاملہ تھا کاہنوں تک کا, اللہ کے پیارے پیغمبر کے دین میں اس کی حقیقت کو بھی پیش کر دیا. من اتا کاہن فصدقہ بما قال فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو بندہ آج کسی کاہن کے پاس جائے گا اور اس کی کسی بات کو سچا جانے گا اس نے اللہ کے دین کے ساتھ کفر کیا, وہ کافر ہو. اور ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں کرے. یہ تمہارا کاہنوں کا معاملہ, اور یہ دین خالص جو اللہ کے پیارے پیغمبر تک پہنچا, انہوں نے اس دین خالص کو کسی کمی بیشی کے بغیر پوری ایک امانت اور دیانت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے آگے پہنچا دیا. کتنا اس کا شاندار معاملہ اور کتنا اس کا ایک ایسا معاملہ جو پوری طرح کامیابی پر منتج ہے. لہذا جو بندے اس دین خالص کو اپنائیں گے اور قبول کریں گے کیا ان کے درجات ہوں گے اور کیا ان کا مقام ہوگا, اور دوسری طرف کاہنوں کے پاس جانے والے اور ان کی تصدیق کرنے والے وہ تو سیدھے سیدھے وادیے کفر میں داخل ہو گئے جن کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, اور اس نے اللہ تعالیٰ نے گھیر رکھا ہے بِمَا لَدَيْهِمْ جو ان کے پاس, ان کو لَدَيْهِمْ جو ان کے پاس ہے, کن کے پاس؟ ان فرشتوں کے پاس جو نبی علیہ السلام کی نگرانی پر مامور ہیں. وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, اور اس نے گن رکھا ہے ہر شے کو عددًا باعتبار گنتی اور باعتبار تعداد کی. تو بِمَا لَدَيْهِمْ جو ان کے پاس ہے, یا تو مراد رسولوں کے پاس جو محافظ فرشتے, یا محافظ فرشتوں کے پاس جو کے پاس جو کچھ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر شے کا احاطہ کیا ہوا ہے, معنی ایک طرف ان فرشتوں کی نگرانی, ان پر اللہ نگران, اللہ ان کے سارے امور کا احاطہ کیے ہوئے. وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, اس نے ہر شے کو گنتی اور تعداد کے اعتبار سے گن رکھا ہے, شمار کر رکھا ہے, اور کوئی چیز اس کے علم سے اور اس کے احاطے سے باہر نہیں ہے. تبھی تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اپنے رسول کے بارے میں, لَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ, ہمارے رسول نے اگر ایک بات بھی اپنی طرف سے کہہ کر اس دین کے کھاتے میں ڈال دی, دیکھو اس کی نگرانی, اس کی حفاظت, ایک ایک شے کو اس نے گن رکھا ہے اور شمار کر رکھا ہے, ایک بات بھی اپنی ہماری طرف منسوخ کر دی, ہم ان کے دائیں ہاتھ سے ان کو پکڑ لیں گے اور شاہراہ کاٹ کر ان کی زندگی کا خاتمہ کر دیں گے. دیکھیں اس دین کی عظمت, دین کی حساسیت, اس دین کا تقدس, یہ کھیل تماشا نہیں ہے, یہ قیل و قال کا میدان نہیں ہے, بلکہ خالص اللہ تعالیٰ کا علم ہے, جس علم کے ساتھ ہمارا حقیقی سنجیدہ تعلق ہونا چاہیے. یہ تعلق اخروی کامیابی اور حصول جنت کی بنیاد ہوگی. اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل فرما لے. اقول قولی ہذا و
واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.